وہ ہندوستان میں امبالہ کے اندر ایک بزرگ تھے شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ، وہاں سیلاب آ گیا، طغیانی آ گئی، لوگ دوڑے، انہوں نے بند باندھ دیا، پانی ٹھہر گیا، لیکن موجوں کا زور ہے، تو انہوں نے سوچا کسی اللہ والے سے دعا بھی کراتے ہیں، تو شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ کے پاس چلے گئے کہ حضرت دعا کرے یہ سیلاب کا رخ مڑ جائے، اگر یہ سیلاب بستی میں آ گیا بستی ڈوب جائے گی۔ حضرت فرمایا اچھا چلو لے چلو، کہاں پہ ہے؟ اب اس مقام پہ گئے تو بند باندھا ہوا ہے، بستی والے بند باندھا ہوا ہے، اور پانی ادھر جو ہے ٹھاٹھے مار رہا ہے، کسی وقت بھی بند توڑ کے آ جائے گا۔ تو حضرت فرمایا کہ وہ پھوڑا کہاں ہے؟ پھوڑا جس کو کسی آپ کہیں یا پھوڑا کہتے ہیں، تو وہ پھوڑا کہاں ہے؟ انہوں نے پھوڑا دے دیا، حضرت نے پھوڑا لیا اور وہ بند توڑنا شروع کر دیا۔ لوگوں نے کہا حضرت یہ کیا کر رہے ہیں آپ، بند توڑ رہے ہیں؟ اور یہ بند ٹوٹا تو یہ ساری بستی غرق ہو جائے گی۔ فرمایا جدھر مولا ادھر شاہ دولہ، مولا اگر چاہتا ہے کہ یہ بستی سے اس پانی سے غرق ہو جائے تو شاہ دولہ کی قیام اجالے اپنے مولا کے خلاف کرے، جدھر مولا ادھر شاہ دولہ۔ بھائی اتنا کہنا تھا کہ پانی کا رخ مڑ گیا، لوگ حیران ہو گئے کہ حضرت یہ عجیب بات ہے کہ آپ بند توڑ رہے ہیں اور پانی کا رخ واپس چلا گیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ حضرت فرمایا بس اللہ تمہاری محبت کا اتنا امتحان لیتا ہے، تم اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی میں فنا تو کرو، تم اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی میں جب فنا کرتے ہو تو پھر اللہ تمہاری مرضی کے مطابق فیصلے کرتا ہے۔ اللہ اتنا امتحان لیتا ہے، فنا کرو، اللہ ہمیں فنا نہیں کرنا چاہتا، وہ امتحان لینا چاہتا ہے کہ یہ کرتا کیا ہے۔ جب میں نے یہ اللہ کے سامنے سچائش کی دکھایا، جدھر مولا ادھر شاہ دولا، تو پھر میں مولا کی مرضی پر مرضی فنا ہوئی، تو پھر اللہ نے وہ کر دیا جو ہماری مرضی۔ بس یہی اللہ کا قاعدہ ہے کہ تم اللہ کی مرضی پر سجدے میں گر جاؤ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سجدے میں تمہیں وہ دکھا دے گا جو سر اٹھا کر تم سر کی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے۔ تم دل کو اللہ کے سامنے جھکا دو گے، چونکہ دل میں اللہ وہ مضامین، وہ علم و حکمت اتار دے گا جو تم کتابوں کے ورقوں سے حاصل نہیں کر سکتے۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔